انٹرویو اینڈ ٹائپنگ ٹیسٹ فار دا پوسٹ آف جونیئر کلرک، یہ ہمارا آ چکا ہے ریفرنس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جونیئر کلرک اشتہار برائے جو تھا ہمارے پاس سوشل ویلفیئر اور بیت المال ڈپارٹمنٹ میں، اس کے جو انٹرویوز لیٹر ہیں وہ اور ٹائپنگ ٹیسٹ کی لیٹر وہ آ چکے ہیں۔ وہ آپ کو میں ابھی چیک کراتا ہوں، میرا بھی آیا ہے سوموار 1 ستمبر کو، اس کا جو ہے وہ انٹرویو اور ٹائپنگ ٹیسٹ ہے۔ یہ ہماری جو پوسٹیں تھیں، میں ابھی آپ کے سامنے اشتہار ہے، وارڈن کی تھی، جونیئر کلرک کی، اسٹور کیپر کی، ڈائننٹ کی، اس کے بعد نائب قاصد کوک، اور اس کے بعد مالی، اس کے بعد خاکروب اور چوکیدار کی تھی۔ جو جونیئر کلرک کی پوسٹ تھی 11ویں اسکیل پہ، اس کا جو تھا ٹائپنگ سپیڈ وہ 25 الفاظ فی منٹ تھی، اور ایم ایس ورڈ میں 18 سے 25 سال عمر تھی۔ اللہ اور تونسا شریف، فیصل آباد اور مظفر گڑھ میں یہ پوسٹنگ یہاں پہ تعیناتی کا ضلع تھے، ان ڈسٹرکٹ میں آپ کو پوسٹنگ ہونی ہے، اور 25 ورڈ پر منٹ آپ کی ٹائپنگ سپیڈ ہونی چاہیے۔ یہ تو کرائیٹیریا تھا ہمارے پاس جو اشتہار آیا تھا برائے اسامی خالی اسامی سوشل ویلفیئر بیت المال پنجاب میں مختلف اسکیموں میں خالی اسامی پر 3 سالہ کنٹریکٹ کی بنیاد پر بھرتی کی درخواست مطلوب ہیں۔ ملازمین کے کنٹریکٹ میں توسیع حکومت کے مروجہ قوانین اور پالیسی کے تحت مجاز اتھارٹی کی منظوری سے ہوگی۔ تو یہ 3 سال کا کنٹریکٹ پہ تھی بھرتی، اور اس کی جو ایکسٹینشن ہے وہ بھی ہو سکتی ہے۔ اس کا جو لیٹرز ہیں وہ آ چکے ہیں، آپ نے اپنے کامنٹ سیکشن میں لازمی بتانا ہے جن جن کو یہ لیٹرز پوسٹ آفس کی ریسیو ہو چکے ہیں، جن کو نہیں ریسیو ہوئی وہ، اور جن نے اپلائی کیا تھا پوسٹ آفس کے ذریعے، وہ اپنے پوسٹ آفس سے لازمی رابطہ کریں، کیونکہ ان کے بھی لیٹرز آ چکے ہیں۔ اپنے پوسٹ آفس سے رابطہ کریں، جو نے آپ کو پوسٹ آفس ہے کہ آپ کے لیٹرز آئے ہیں۔ یہ 1 ستمبر کو ٹیسٹ ہے، ٹائپنگ ٹیسٹ، اور انٹرویو ہے صبح 9 بجے لاہور میں، سیکٹر D1 میں۔ ٹھیک ہے، میں آپ کو چیک کراتا ہوں وہ تمام لیٹر۔ انٹرویو میں آپ نے جنرل پریپریشن کرنی ہے، ٹائپنگ کے حوالے سے تیاری کرنی ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں آپ نے کیا انٹرویو میں تیاری کرنی ہے۔ انٹرویو اینڈ ٹائپنگ ٹیسٹ فار دا پوسٹ آف جونیئر کلرک، یہ ہمارا آ چکا ہے ریفرنس یور اپلیکیشن فار دا پوسٹ آف جونیئر کلرک BS11 اٹ از ٹو انفارم یو that your typing test interview for the subject post will be held on 1 ستمبر 2025 منڈے سوموار و دن صبح 9 بجے ایٹ سوشل ویلفیئر ٹریننگ انسٹیٹیوٹ سیکٹر D1 نیئر عمر چوک ٹاؤن شپ لاہور۔ یہاں پہ آپ نے جو چیزیں لے کر جانی ہیں آپ نے بھی، اور ساتھ ساتھ میں بھی لے کے جاؤں گا۔ You are hereby directed to bring your original document CNIC domicile educational certificates experience NOC along with attested photocopies of all ڈاکومنٹس اینڈ دس کال لیٹر ایٹ دا ٹائم آف انٹرویو۔ آپ نے اپنے تمام جو ڈاکومنٹس ہیں اوریجنل، جس میں ڈومیسائل آ جاتا ہے، آپ کے ID کارڈ آ جاتا ہے، اور ان کی اٹیسٹڈ فوٹو کاپیز 70ویں گریڈ سے، اور تمام جو ایجوکیشن ڈاکومنٹس ہیں وہ اور ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ ہیں وہ بھی آپ نے لے کر جانی ہے، اور ان کی اٹیسٹڈ فوٹو کاپیز آپ نے لے کر جانی ہے تمام کی۔ اور NOC وہ ہوتا ہے اگر آپ سرکاری ملازم ہیں تو آپ نے اپنے ڈپارٹمنٹ سے NOC لے کر جانا ہے اس انٹرویو اور ٹائپنگ ٹیسٹ میں۔ جب آپ تمام ڈاکومنٹ جو آپ کی ٹیسٹ فوٹو کاپی ہیں وہ جمع کر لیں گے، اور آپ کے جو اوریجنل ڈاکومنٹ ہیں وہ چیک کریں گے کہ اوریجنل ہیں کہ صحیح ہیں غلط ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نے اس کی جو انٹرویو کی وہ ٹائپنگ ٹیسٹ اچھی طرح سے تیاری کرنی ہے۔ 25 الفاظ پر منٹ فی سپیڈ ریکوائر ہے۔ آپ نے تمام جو ٹائپنگ کے حوالے سے یہ تیاری کر کے جانی ہے، اور انٹرویو کے حوالے سے آپ نے جنرل جو ہے ایکسل ورڈ MS ایکسل ورڈ پاور پوائنٹ کے حوالے سے شارٹ کٹ کیز، اس کے علاوہ جی ایکسل کس کے لیے استعمال ہوتا ہے، اسپریڈ شیٹ ورڈ بک کے لیے، اور پاور پوائنٹ سلائڈس کے لیے ہوتا ہے MS ورڈ سمپل CV، اور ڈیٹا مینجمنٹ کا استعمال ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ سے آپ نے جونیئر کلرک کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ آپ نے کرنا ہے، ڈیٹا انٹری ہوتا ہے، اس کے بعد ڈیٹا انٹری کرتا ہے، اس کے بعد ڈیٹا انٹر کرتا ہے۔ یہ تمام جو ہے ڈیوٹیز جونیئر کلرک کے حوالے سے آپ نے اچھی طرح سے یاد کر کے جانی ہے۔ آپ نے اپنے کامنٹ سیکشن میں لازم بتانا ہے کہ جن جن کو یہ لیٹر ریسیو ہوا ہے اور ان کا 1 ستمبر کو ٹیسٹ ہے، یہ ٹائپنگ اور انٹرویو، اور جن کو نہیں ریسیو ہوا وہ اپنے پوسٹ آفس سے رابطہ کریں جنہوں نے اپلائی کیا تھا، کیونکہ ان کا بھی آ چکا ہوگا یہ انٹرویو اور پوسٹ جونیئر کلرک کا۔ آپ تمام نے اپنے کامنٹس میں لازم بتانا ہے کہ آپ کو ریسیو ہوا ہے کہ یہ نہیں۔ تو انشاءاللہ پھر سوموار والے دن 1 ستمبر کو آپ اچھی طرح سے تیاری کر کے جائے گا اس کے انٹرویو کے لیے۔ شکریہ۔